السلام علیکم دوستو دوستو شیخ حسینہ واجد بنگلہ دیش کے بانی شیخ مجیب الرحمن کی بیٹی ہیں شیخ مجیب الرحمن کو بنگ بدو کے لقب سے بھی جانا جاتا ہے جس کا مطلب ہے بنگالیوں کا دوست دوستو شیخ مجیب الرحمن نے بنگالی قومیت کی تحریک کی قیادت کی اور بلا آخر انیس سو اکھتر میں بنگلہ دیش کی آزادی کے بعد ملک کے پہلے صدر بنے انیس سو اکھتر میں پاکستان کے خلاف ایک طویل تحریک کے بعد بنگلہ دیش کو آزادی ملی اس تحریک کی قیادت شیخ مجیب الرحمن نے کی جو اس وقت مشرقی پاکستان جو موجودہ بنگلہ دیش میں عوامی لیگ کے سربراہ تھے پاکستان کے ساتھ اختلافات اور انقلابی حالات کی وجہ سے مشرقی پاکستان نے مغربی پاکستان سے الگ ہو کر ایک آزاد ملک بنگلہ دیش کی حیثیت اختیار کی اور انیس سو پچہتر میں شیخ مجیب الرحمن اور ان کے خاندان کے اکثر افراد کو ایک فوجی بغاوت پہ قتل کر دیا گیا اس وقت شیخ حسینہ واجد جرمنی میں موجود تھی جس کی وجہ سے وہ اس بغاوت میں محفوظ رہی اس واقعے کے بعد حسینہ واجد نے سیاست میں قدم رکھا اور انیس سو اکاسی میں عوامی لیگ کی سربراہی سنبھالی شیخ حسینہ واجد پہلی بار انیس سو چھانوے میں بنگلہ دیش کی وزیر اعظم بنی اور بعد میں دو ہزار نو میں دوبارہ وزیر اعظم بن گئی انہوں نے ملک میں کئی اصلاحات کی اور معاشیت کو ترقی دینے کے لیے کئی اقدامات اٹھائے حسینہ نے بنگلہ دیش میں جنگی مجرموں کے خلاف مقدمات بھی چلائے اور جو انیس سو اکتر کی جنگ آزادی میں مبینہ طور پر ملوث تھے شیخ حسینہ واجد کا سیاسی کریئر کئی اتار چڑھاؤ سے گزرا مگر وہ بنگلہ دیش کی سیاست میں ایک مضبوط شخصیت کے طور پر جانی جاتی ہیں ان کی حکومت میں ترقیاتی منصوبے معاشی اصطلاحات اور مذہبی انتہا پسندی کے خلاف سخت ترین اقدامات شامل ہیں شیخ حسینہ واجد نے بنگلہ دیش کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے کئی اہم فیصلے کیے اور ان کی قیادت میں ملک نے کافی ترقی بھی کی ان کا سیاسی مستقبل ابھی تک برقرار ہے اور وہ بنگلہ دیش کی سیاست میں ایک اہم مقام رکھتی ہیں یہاں پر میں آپ سے ایک اور بات شیئر کرتا چلوں کہ جو وہ یہ ہے کہ ایک اور خاتون کا تعرف بھی ضروری ہے جو محترمہ بے نظیر بھٹو کے بعد مسلم دنیا کی پہلی وزیراعظم بنی جو خالدہ ضیاء کے نام سے جانی جاتی ہیں شاید بنگلہ دیش دنیا کا واحد ملک ہے جہاں پر حزب اختلاف اور حزب اقتدار دونوں پارٹیوں کے سربراہ دو خواتین ہیں مرکزی جماعت بنگلہ دیش نیشنل پارٹی کی سربراہ خالدہ زیا اور عوامی لیگ پارٹی کی سربراہ شیخ حسینہ واجدین دونوں پارٹیوں کے درمیان کئی اشرے سے کرسی کے لیے ایک طویل جنگ چل رہی ہے جو بیٹل آف بیگمات یا بیگمات کے جنگ کے نام سے مشہور ہے اگر دیکھا جائے تو ان دونوں بیگمات کے سیاست میں آنے کی ایک ہی وجہ ہے اور وہ یہ کہ شیخ حسینہ واجد نے اپنے ملک کے بانی مجیب الرحمن رحمان کی جماعت عوامی لیگ کی قیادت کی جنہیں انیس سو پچہتر میں ایک فوجی بغاوت میں قتل کر دیا گیا جبکہ دوسری طرف خالدہ زیان بنگلہ دیش نیشنل پارٹی یعنی بی این پی کو اپنے شوہر ضیاء الرحمن کے بعد سنبھالا جنہیں انیس سو اکاسی میں قتل کر دیا گیا ان دونوں کا دھرینہ تنازہ جو بیٹل آف دی بیگمز یا بیگمات کی جنگ کے نام سے جانا جاتا ہے کئی دہائیوں سے بنگلہ دیش کی سیاست پر چھایا ہوا ہے دو ہزار نو میں حسینہ کی جیت کے بعد حالدہ زیہ کو کئی مجرمانہ الزامات کی وجہ سے جیل کا سامنا کرنا پڑا ان دونوں بیگمات یعنی خالدہ زیہ اور شیخ حسینہ واجد نے جمہوریت کے لیے ایک عوامی بغاوت کی قیادت کرنے کے لیے اتحاد بھی کیا اور جس نے انیس سو نوے میں فوجی حکمران حسین محمد ارشاد کا تختہ الٹ دیا لیکن سیاسی عداوت نے ان کے تعلقات کو خراب کر دیا اور یہ دونوں اس وقت سے ایک دوسرے کے خلاف نبر آزما ہیں کئی ہفتوں جاری رہنے والے محلق حاضر مظاہروں کے بعد شیخ حسینہ واجد اسی طیفہ دے کر ہمسایہ ملک بھارت فرار ہو گیا اور دوسری جانب ایک بڑی خبر سامنے آئی ہے کہ شیخ حسینہ واجد کے صاحبزادے سجیب واجد جوئی کا کہنا ہے کہ فی الحال وہ بھارت میں ہیں جب عبوری حکومت کے انتخابات کرانے کا فیصلہ کرے گی تو وہ بنگلہ دیش واپس سلی جائیں گے اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ چھہتر سالہ حسینہ واجد الیکشن میں حصہ لیں گی یا نہیں ابھی یہ ڈیسائیڈ نہیں ہوا شیخ حسینہ واجد کے بیٹے سجیب واجد جوئی کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ ان کی والدہ نے کسی بھی ملک سے سیاسی پناہ کی درخواست نہیں کی کئی ہفتوں سے بنگلہ دیش میں جاری پرتشدد مظاہروں کے بعد شیخ حسینہ پانچ اگست دو ہزار چوبیس کو بطور ملک کی وزیراعظم استیفہ استعفیٰ دے دیا اور وہ اس کے فوراً بعد انڈیا روانہ ہو گئے اور دوسری طرف انڈیا کے وزیر خارجہ ایس جے جی شنکر پہلے ہی دو ٹوک الفاظ میں بیان کر چکے ہیں کہ شیخ حسینہ کی آخری منزل انڈیا نہیں انہوں نے کہا تھا کہ بنگلہ دیش کی سابق اور وزیر اعظم نے استعفیٰ دینے کے بعد مختصر دورانیے کے لیے انڈیا کا دورہ کرنے کی درخواست کی تھی جبکہ ان کی صاحبزادے سجیب واجد جوئے کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ ان کے والدہ نے کبھی بھی کسی ملک میں سیاسی پناہ کی درخواست نہیں کی ایسی صورتحال میں یہ سوال اٹھتا ہے کہ انڈیا کے بعد شیخ حسینہ کی اگلی منزل کون سا ملک ہوگا اور کیا برطانیہ امریکہ یا کوئی اور دوسرا مغربی ملک انہیں سیاسی پناہ دے گا نوبل انعام یافتہ محمد یونس کی سربراہی میں نگران حکومت نے جمعرات کو خلف اٹھایا جسے انتخابات کے انعقاد کی ذمہ داری سونپی جائے گی جبکہ دوسری طرف حسینہ کے مستفی ہونے کے بعد نوبل انعام یافتہ محمد یونس کو مظاہروں کی قیادت کرنے والے طلبہ کے مطالبے پر عبوری حکومت کا سربراہ مقرر کیا گیا اور بتایا گیا ہے کہ عبوری حکومت کے باقی ارکان کے ناموں کا اعلان بھی جلد کیا جائے گا انڈیا اس ساری صورتحال پر وویلہ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے اور مزائقہ ہے اس بات یہ ہے کہ انڈیا نے بنگلہ دیش کی اس بگڑتی ہوئی صورتحال کا ذمہ پاکستان کی انٹیلیجنس سروسز ایجنسی آئی ایس آئی پر لگا دیا ہے بھارتی میڈیا ذرائع کے مطابق بنگلہ دیش میں رجین چینج یعنی حکومت کی تبدیلی کا کارنامہ پاکستان کی خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی نے انجام دیا بھارتی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ بنگلہ دیش کی انٹیلیجنس رپورٹس میں شیخ حسینہ واجد کی حکومت گرانے کا ذمہ دار پاکستان کی خفیہ ایجنسی آئی ایس آئی ہے بھارتی میڈیا نے بنگلہ دیشی انٹیلیجنس رپورٹ کے حوالے سے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ احتجاج اور حکومت گرانے کا یہ سارا بلو پلنٹ لندن میں آئی ایس آئی کے تعاون سے تیار کیا گیا رپورٹ کے مطابق مقام میں دعویٰ کیا ہے کہ ان کے پاس بنگلہ دیش نیشنلز پارٹی بی این پی کے قائم سربراہ تارک رحمان اور حالدہ زیا کے بیٹے اور آئی ایس آئی ایس کے کے کام کے درمیان سعودی عرب میں ملاقاتوں کے شواہد موجود ہیں بھارتی اخبار انڈیا ٹوڈے نے الزام عائد کیا ہے کہ پاکستانی فوج اور آئی ایس آئی کا مقصد حسینہ واجد کی حکومت کو غیر مستحکم کرنا اور اپوزیشن جماعت بی این پی کو بخال کرنا جو پاکستان کی حامی ہے رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ چین نے بھی آئی ایس آئی کے ذریعے ظاہروں کو بڑھانے میں کردار ادا کیا جس نے بلا آخر حسینہ کو ہندوستان فرار ہونے پر مجبور کیا بھارتی میڈیا نے یہ بھی کہا ہے کہ جماعت اسلامی بنگلہ دیش کے طلبہ ونگ اور آئی ایس اے کی حمایت یافتہ چھاترا نے مظاہروں کو ہوا دی اور اسے حسینہ کی جگہ ایک ایسی حکومت لانے پر کوشش کی جو پاکستان اور چین کے لیے دوستانہ کوٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ اسلامی چھاترا کے ارکان نے کئی مہینے کی منصوبہ بندی کی اور بھارتی میڈیا نے بنگلہ دیش کی انٹیلیجنس ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے یہ بھی کہا ہے کہ اس کی فنڈنگ کا ایک اہم حصہ پاکستان میں کام کرنے والے چینی اداروں سے آیا ہے رپورٹ میں مزید دعویٰ کیا گیا ہے کہ بنگلہ دیش کے مظاہروں کے دوران سوشل میڈیا پر عوام لیگ کے خلاف زیادہ تر پوسٹ مظاہرین کے خلاف پرتشدد ویڈیوز اور شیخ حسینہ کی تزلیل والے پوسٹرز بی این پی اور اس سے منسلک اکاؤنٹس تیار کر رہے تھے ان میں سے ایک بڑا حصہ امریکہ میں قائم اکاؤنٹ سے کیا گیا تھا جبکہ دوسری طرف دیکھا جائے تو ان مظاہروں کی جڑیں ایک متنازع کوٹا سسٹم میں پیبست ہیں جس میں پاکستان کے خلاف بنگلہ دیش کی انیس سو اکھتر کی جنگ آزادی کے سابق فوجیوں کے اہل حانہ کے لیے تیس فیصد سرکاری ملازمتیں مخصوص اگرچہ بنگلہ دیش کے سپریم کورٹ نے ملازمتوں کے اس کوٹے کو پانچ فیصد تک کم کر دیا لیکن احتجاج نے ایک مختلف رخ اختیار کر لیا مظاہرین نے حسینہ کے استعفے کا مطالبہ کیا چار اگست دو چوبیس کو بظاہر ان مظاہروں میں شدت آ کیونکہ پولیس کے ساتھ جھڑپوں میں سو سے زیادہ افراد خلاق ہو گئے پیر کو حسینہ نے بنگلہ دیش کی وزیراعظم کے عہدے سے استعفیٰ دیا اور فوج کو کنٹرول سنبھالتے ہی ملک چھوڑ دیا اس کے بعد منگل کو بنگلہ دیش کے صدر شہاب الدین نے پارلیمنٹ تحلیل کر دی اور سابق وزیراعظم خالدہ زیا کی حکومت بھی ختم ہوگی اگلے کچھ ہفتوں یا مہینوں میں بنگلہ دیش کی صورتحال واضح ہو جائے گی اور انتخابات کے بعد ایسا لگ رہا ہے کہ خالدہ زیا کی پارٹی بی این پی دوبارہ اقتدار میں آ جائے گی انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اجازت دیجیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے آئیکن کو پریس کر دیجیے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹفیکشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے اللہ حافظ